बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हॉट टॉक विद हाशमी। और इस वक्त हम आपको एक इंतहाई अहम तरीन न्यूज़ से आगाह करेंगे। जी हाँ नाजरीन, पाकिस्तान में इस वक्त भारतीय दहशत गर्दी के सबूत पाए गए हैं और भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के मुलव्वस होने के पक्के सबूत पाए गए हैं और मुतअद्दिद गिरफ्तारियां भी हुई हैं। तफसीलात हम आपसे शेयर करेंगे कि जो एडिशनल आईजी जो सीटीडी पुलिस हैं इमरान अहमद साहब, उन्होंने और एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के साथ ये चीज़ों का इंकशाफ किया और मीडिया को उन्होंने बताया, तफसीलात से आगाह किया कि भारत की जो खुफिया एजेंसी रॉ है उसके पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी के जो अपने मज़मूम मकासद के लिए उन्होंने कार्रवाइयाँ की, उनके काफ़ी ठोस शवाहिद मिले हैं और लाहौर में होने वाले एक धमाके में उनके मुलव्वस होने की निशानदेही हुई है। और जो गिरफ्तारियां वहाँ पे की गई और उन गिरफ्तार शुदगान से जो उन्होंने आगे मुखबरी की और लोगों के नाम लिए, उस पर मज़ीद गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई। और इसके साथ साथ कुछ 3 लोग ऐसे हैं जो गिरफ्तार नहीं हो सके, लेकिन उनके जो रेड वारंट है वो इंटरपोल के ज़रिए रेड वारंट उनके इशू कर दिए गए हैं। तो नाज़रीन, इन 3 लोगों में संजय कुमार तिवारी, वसीम हैदर और अजमल के नाम शामिल हैं। जी हाँ, संजय कुमार तिवारी, वसीम हैदर और अजमल के नाम शामिल हैं। और ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान में अपने मज़मूम मकासद के लिए भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के एमा पर कार्रवाइयाँ कर रहे थे और पाकिस्तान को और पाकिस्तानी शहरियों को नुकसान पहुँचा रहे थे। और याद रहे कि नाजरीन, जून 2021 में एक लाहौर के इलाके जोहर टाउन में एक धमाका हुआ था, जिस धमाके में मेरा ख्याल 3 अफराद शहीद और 22 के करीब जख्मी भी हो गए थे। तो उस धमाके की जब मज़ीद तहकीकात की गई, जो हमारा काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है सीटीडी, उसने जब इसकी मज़ीद तहकीकात और खोज लगाई तो उसमें काफ़ी सारे लोगों की गिरफ्तारियां अमल में आई कि जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में बैठ के और रॉ के जो एजेंट थे वो रॉ के साथ राब्ते में थे और पाकिस्तान में अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे थे। उस सारी चेन को गिरफ्तार कर लिया गया। जो 3 लोग उसमें रह गए थे, इनके नाम, इनके रेड वारंट इशू करवा दिए गए इंटरपोल के ज़रिए और अब भी ये लोग किसी भी टाइम दुनिया के किसी भी कोने में चाहे वो ट्रैवल करें तो वो गिरफ्तारी उनकी अमल में आई जा सकती है। तो नाजरीन, ये तो थी वो अहम खबर जो आज के हवाले से हम आपको दे रहे हैं। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस वफाकी दारुल हुकूमत में राना सनाउल्लाह और जो सीटीडी के जो एडिशनल आईजी हैं इमरान अहमद साहब, उन्होंने की और सारी तफसीलात भी मीडिया के सामने शेयर की। तो इसके साथ साथ एक और अहम डेवलपमेंट जो वफाकी दारुल हुकूमत में आज हुई वो सलमान शहबाज के हवाले से थी। सलमान शहबाज जो बेटे हैं इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के, वो आपको जैसा कि पता है कि चंद रोज़ पहले पाकिस्तान आए थे खुद को कानून के सामने पेश करने के लिए। तो आज वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए और उनको जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब हैं, उन्होंने जो केस की समाअत की और उन्हें मज़ीद 14 दिन का जो उनकी बेल थी उसको एक्सटेंड कर दिया। और नाजरीन, इस वक्त जो सलमान शहबाज हैं वो बड़े पुरुमीद हैं कि पाकिस्तानी अदालतों से उनको ज़रूर इंसाफ मिलेगा। और अपनी उस हाई कोर्ट में पेशी के बाद उन्होंने बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बड़े जारखाना अंदाज में आज गुफ्तगू की। जी हाँ नाजरीन, उन्होंने आज तक हमने सलमान शहबाज को ना पहले सियासत में इस तरह इन होते और ना ही खबरों में इस तरह जीनत बनते हुए देखा था आज से पहले। और वो बड़े वो धीमे अंदाज के बंदे हैं, कभी उनका वो पॉलिटिकली भी कोई इन्वॉल्वमेंट कभी नहीं हमने देखी, लेकिन आज तो वो बड़े जारहाना अंदाज में बोल रहे थे। फ्रंट फुट पे आके उन्होंने बातें की और बड़े दिलचस्प उन्होंने हकायक भी बयान किए, जिसमें सरफहरिस्त उन्होंने कहा कि देखें, मैं आज 4 साल और 2 माह के बाद मैं वापस आया हूँ और मैंने खुद को अदालत के सामने पेश किया। मैं बड़ा पुरुमीद हूँ कि अदालत इंशाल्लाह ताला अपने इंसाफ के तकाजे भी पूरे करेगी और हमें इंसाफ मिलेगा जैसे कि हमें पहले भी इंसाफ मिला, हर फोरम पे इंसाफ मिला। हालांकि जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान थे, उन्होंने साबिक जस्टिस जावेद इकबाल के साथ मिलके, जो कि नैब के चेयरमैन भी थे, हमारे ख़ानदान के ख़िलाफ़ बहुत सारी कार्रवाइयाँ करवाईं, इंतकामी कार्रवाइयाँ करवाईं शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़, जिसमें वो बाद में झूठे भी पड़ गए। आपने राना सनाउल्लाह के खिलाफ केस करवाया, झूठा केस हेरोइन का करवाया, फिर आपने हसन इकबाल के खिलाफ केस करवाया, आपने
سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے خلاف کیس کروایا، آپ نے خواجہ سعد رفیق کے خلاف کیس کروایا، ان کو رگڑا لگوایا، لیکن وہ سب بری ہو گئے اور آپ سب کو منہ کی کھانی پڑی۔ اور وہ جو آپ کے اس وقت کے رائٹ ہینڈ مین تھے شہزاد اکبر، جو نیب میں ایک بڑے عہدے پر تھے، وہ شہزاد اکبر صاحب جو ان سا ہے وہ بھی بدعنوان تھے، اور انہوں نے بدعنوانیاں کی، پاکستان کے اندر بہت سارے کھلواڑ کیے اور اس وقت ملک سے باہر جا چکے ہیں۔ ناظرین، بتانے کا مقصد تھا کہ وہ آج اتنی فارم میں تھے کہ ان کو آج سے پہلے سلمان شہباز کو ہم نے اتنی فارم میں نہیں دیکھا، اور نہ ہی ان سے اتنی توقع تھی کہ وہ اس طرح کی فارم میں آتے۔ اور مزید انہوں نے اپنی اس پریس کانفرنس میں جو پریس بریفنگ جو میڈیا کو دی، اس میں انہوں نے بتایا کہ عمران خان ویسے تو بڑی باتیں کرتے ہیں جو برطانیہ کے انصاف کے لحاظ سے، کہ جو وہاں پہ انصاف ہے، بڑا اعلیٰ انصاف ملتا ہے، لیکن انہوں نے پاس میں آپ نے دیکھا اپنے دور حکومت میں حکومت پاکستان کی طرف سے حکومت پاکستان کے وہاں پہ ایک کیس کروایا ہمارے خلاف، جو کیس کروایا منی لانڈرنگ کا اور کرپشن کا، اور اس کیس میں کوئی NCA جو کہ برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی ہے، اس نے ہمیں 18 ماہ مجھے اور میرے والد شہباز شریف کو انٹیروگیٹ کیا، اور بلاخر ہم اس میں بری ہو گئے، اور ان کو ایک بار پھر منہ کی کھانی پڑی۔ پھر اس کے بعد انہوں نے حوالہ دیا کہ عمران خان نے بنی گالہ میں ڈیوڈ روز جو ایک برطانوی ایک رپورٹر ہیں، ان کو بنی گالہ میں دعوت دی، ان کو بلایا، ان کو بریفنگ دی، اور ہمارے خلاف ایک من گھڑت کیس جو کرپشن کے حوالے سے تھا وہ گھڑا، جس کی رپورٹ برطانوی اخبار ڈیلی میل نے لگائی۔ اور بعد میں جب شہباز شریف صاحب نے، ناظرین، ڈیلی میل پہ ڈیفیمیشن کا کیس کیا، اور وہ کیس 3 سال چلا، اور بالآخر ڈیلی میل نے اس پہ معافی مانگی، اور یہ ان کی فیملی پھر سرخرو ہوئی۔ تو ان کا کہنا تھا کہ ان کو بار بار منہ کی کھانی پڑی۔ اور ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ جو ڈیلی میل نے جو رپورٹ لگائی ان کے خلاف، وہ رپورٹ کا بیسیکلی تعلق تھا 2005 میں آنے والے زلزلے کے حوالے سے، کہ جو اس زلزلے میں جو برطانیہ نے کچھ امداد دی یا برطانیہ کے کچھ اداروں نے امداد دی، تو وہ اس امداد میں یہ امداد میں کرپشن کے ثبوت ملتے ہیں، اور یہ جو شریف برادران ہیں انہوں نے وہ امداد کھا لی یا ضائع کر دی اور اپنے ذاتی استعمال میں لیا، کوئی اس طرح کی رپورٹ تھی۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے، جو اگر انصاف کی بات کی جائے، تو 2005 میں تو جو بڑا ہیوی زلزلہ آیا تھا، لیکن اس دور میں جو شریف برادران وہ تو جلا وطنی کی زندگی کاٹ رہے تھے۔ تب جنرل مشرف کی گورنمنٹ تھی، اور پاکستان میں اس وقت مسلم لیگ کاف کا دور حکومت تھا، اور یہاں پہ تو ان کی انوالومنٹ کا کوئی مقصد نہیں بنتا ویسے۔ خیر، جو اداروں نے وہاں پہ، جو UK کے جو کرائم ایجنسی ہے، اس نے بھی، UK کی عدالت، اعلیٰ عدالتوں نے بھی جو اس پہ انویسٹیگیٹ کیا اس کو، اور وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ ان کی انوالومنٹ جو شریف برادران کی، اس میں کوئی انوالومنٹ نہیں تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے مزید ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے کہا، اور وہ بڑا ایک ویلڈ پوائنٹ انہوں نے دیا کہ ناظرین، جب عمران خان کی فیملی کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں، جب بشرا مانیکا اور فرا گوگی کی ہم کرپشن پہ بات کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ کون سا سیاست میں انوالو ہیں، وہ گھریلو خاتون ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ میں سلمان شہباز، میرا سیاست سے کیا تعلق ہے؟ میں بھی اپنے گھر کا، خاندان کا میں کاروبار دیکھتا ہوں، تو میں بھی کاروباری تھا، اور مجھے انہوں نے کیوں سیاست میں گھسیٹا، لیکن اب میں انہیں سیاست کر کے دکھاؤں گا۔ جی ہاں ناظرین، انہوں نے ان کو چیلنج کیا اور اندیہ دیا آنے والے دنوں کے لیے کہ میں بھی، اب سلمان شہباز بھی سیاست میں آئیں گے، سیاست کا رخ کریں گے۔ دیکھنا پڑے گا آنے والے دن میں حالات کیا پلٹا کھاتے ہیں۔ بڑی فارم میں لگ رہے تھے، بڑی انہوں نے جارحانہ جو ان سے بیٹنگ کا مظاہرہ کیا کل کی اپنی اس پریس کانفرنس میں۔ تو ناظرین، اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان جو بیانیہ لے کے آئے تھے 2018 کے الیکشن میں، وہ کرپشن کے خلاف بیانیہ تھا، اور اس بیانیے میں نہ تو عمران خان اس کرپشن کو ختم کر سکے اور نہ ہی مہنگائی کو ختم کر سکے۔ یہ دو ہی ان کے بیانیے تھے۔ مہنگائی بھی عروج پہ پہنچ گئی، اور عمران خان کے دور حکومت کے جو آخری دن تھے، اس وقت تو جو عوام مہنگائی سے تنگ آ چکے تھے، اور یہی بیانیہ لے کے پھر PDM کی جو جماعتیں ہیں عمران خان کے خلاف سرگرم ہوئیں، عمران خان کو حکومت سے برطرف کیا گیا۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت جو
موجودہ حکومت ہے وہ اس بیانیے پہ کہاں تک پورا اترتی ہے اور مہنگائی کو اور کرپشن کو ختم کر پاتی ہے یا نہیں کر پاتی. جیسے پاس میں عمران خان صاحب نے کرپشن کے سلسلے میں جتنے بھی شریف فیملی کو، زرداری فیملی کو، پیپلز پارٹی اور دوسری اپوزیشن جماعتوں کو جو رگڑا لگائے اور ان کو نیب نے گرفتار کیا، بڑی کاروائیاں کی، اور اینڈ آف دا ڈے وہ سب لوگ بری ہو گئے اور زیادہ تر باعزت بری ہوئے. تو ناظرین، ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا فیوچر میں بھی یہی سارے حالات رہیں گے یا پاکستان میں کوئی چینج آئے گی، کیونکہ پاکستان اس وقت معاشی بدحالی کا شکار ہے اور ہمیں پاکستانیوں کو اس وقت ایک مضبوط پاکستان کی ضرورت ہے اور پاکستان کو مضبوط ہاتھوں میں دیکھنا ہماری ایک آرزو بن کے رہ گئی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کا مستقبل کیا ہوتا ہے. اور ناظرین، ہم تو ہوپ فل ہیں، انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو پاکستان کا فیوچر بہت تابناک ہوگا، بہت روشن ہوگا. ہم پاکستان کے لیے دعا گو ہیں، پاکستانی عوام کے لیے دعا گو ہیں. اور اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیں اور ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ہمارے لنک میں دیے گئے ڈسکرپشن میں جو ہمارے دوسرے سوشل میڈیا کے لنکس ہیں ان کو بھی آپ فالو کریں، اور ہماری تازہ ترین جو نیوز ہیں ان سے جڑے رہنے کے لیے ہمیں دیکھتے رہیے. تھینک یو سو مچ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.